Assalamu alaikum guys, myself Sana Sheikh, and I'm here to tell you 7 tips to get closer to Allah. हम सब जानते हैं हमें अल्लाह के करीब जाना होता है, लेकिन जो बिगिनर रहते हैं उनको नहीं पता रहता है कि हम कैसे जाएं उनके करीब, कहाँ से स्टार्ट करें। वो बहुत कंफ्यूज रहते हैं। सो उनके लिए ये वीडियो है। तो आपको कभी ऐसा लगा है कि सब कुछ परफेक्ट है, सब कुछ आपकी मर्ज़ी के मुताबिक है जैसा आप चाहते थे हमेशा से, और सब बहुत खुश हैं आपको छोड़कर। आपको वो सब कुछ मिल चुका होता है जो आपको चाहिए था, बट आपके अंदर वो सुकून नहीं रहता है, वो आपके दिल को वो सुकून नहीं रहता है जो आपके दिल को चाहिए। एट दैट पीक पॉइंट आपका दिल सिर्फ अल्लाह का ज़िक्र मांगता है, आपका दिल अल्लाह को मांगता है। तो फर्स्ट स्टेप तो हमारा ये है कि हमें अपने दिल से नियत करनी होगी। हमें नियत करनी है, हमें अल्लाह से ऐसे बैठे बैठे भी ऐसे, ये ज़रूरी नहीं है कि हम अल्लाह से ऐसे हाथ उठाकर दुआ करें। हम दिल से भी दुआ कर सकते हैं, हम ऐसे बोल भी सकते हैं अल्लाह को। ज़रूरी नहीं कि हम हाथ उठा के नमाज में ही दुआ करें। तो आपको सबसे पहले तो आपको नियत करना है कि या अल्लाह मुझे तेरे पास बुला ले, मुझे तेरे करीब बुला ले, मुझे तेरी ज़रूरत है, मेरे दिल को तेरी ज़रूरत है। और अल्लाह आपके इस नियत को ज़ाया तो बिल्कुल भी नहीं जाने देगा। इतना याद रखिएगा, वो आपकी इतनी सी भी बात को ज़ाया नहीं जाने देता है। वो आपको उसका बदला देता है, बेहतरीन देता है, बेहतर नहीं देता है, बेहतरीन देता है आपको। तो सबसे पहले तो आपको नियत करना है कि या अल्लाह मुझे तेरे पास बुला ले, मुझे तेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मेरे दिल को तेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उससे अब सब कुछ शेयर करें। और सेकंड स्टेप है आपका नमाज़। देखो, हम अक्सर नमाज़ को कैसे पढ़ते हैं, जैसे कि नमाज़ हमारे लिए फ़र्ज़ है, या फिर हम जहन्नम से बचने के लिए नमाज़ पढ़ते हैं। अब सबके अलग अलग रीज़न्स होते हैं, बट हम हमेशा डर कर नमाज़ पढ़ते हैं कि हम नमाज़ नहीं पढ़ेंगे तो हम जहन्नम में चले जाएंगे, हमारे साथ ये होगा वो होगा। अगर नमाज़ नहीं पढ़ेंगे तो बेशक होगा, बट आपको उस डर से नहीं पढ़ना होता है, आपको अल्लाह की मोहब्बत में नमाज़ पढ़नी होती है। अल्लाह आपको बुलाता है कि ए मेरे बंदे आओ। आप आपकी जो पूरी बिज़ी शेड्यूल रहती है उसमें से अल्लाह आपको सुकून के पल के लिए बुला रहा है। वो बुला रहा है कि आओ मेरे पास आओ, सजदा करो, नमाज़ पढ़ो। इससे आपके दिल को सुकून मिलता है, भले ही 5-10 मिनट के लिए, लेकिन आपका इस दुनिया से कनेक्शन टूट करके अल्लाह से कनेक्शन बन जाता है। तो अल्लाह से कनेक्शन बनाएं आप नमाज़ पढ़ें। आप सेकंड स्टेप है आपका नमाज़ पढ़ना। आप नमाज़ पढ़ें और देखें अल्लाह के साथ आपका कैसा कनेक्शन बनता है। अब पहले तो आपको नियत करना है, दूसरा आपको नमाज़ पढ़नी है, और नमाज़ पढ़ के जो आपको दिल को सुकून मिलेगा ना, वो मैं कहती हूँ मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से, वो आपको किसी चीज़ में नहीं मिलेगा, किसी भी चीज़ में नहीं, नॉट इवन अ सिंगल थिंग जिसमें आपको नमाज के जैसा सुकून मिले। आपका थर्ड स्टेप है इस्तग़फ़ार करना। आपको लगता होगा इस्तग़फ़ार से कुछ नहीं होता, बट इस्तग़फ़ार प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन दिस। आपको अल्लाह के करीब जाने के लिए बहुत ज़्यादा मदद करेगा। आपको कुछ नहीं करना, बस अस्तग़फ़िरुल्लाह बोलते रहना है। ये नहीं कि आप बोलते रहो। जब भी आपको आपके गुनाह याद आए, जब भी आपको कुछ ऐसा घबराहट सा हो, तो आपको बस बोल देना अस्तग़फ़िरुल्लाह। आप आपको ऐसे सोचना है कि नहीं, मैं वो काम कभी नहीं करूँगा, कभी करूँगा ही नहीं मैं वो काम। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अब मैंने तौबा कर लिया, अब मैं नहीं करूँगा ये सब काम। अस्तग़फ़िरुल्लाह, मतलब आप जितना अस्तग़फ़िरुल्लाह बोलोगे आप उतना प्योर होते जाओगे। और आपका फोर्थ स्टेप है दुआ। देखिए, नसीब पहले लिखा जाता है। नसीब को कोई चीज़ चेंज नहीं कर सकती, कुछ भी नहीं दुआ के अलावा। सो आप जस्ट इमेजिन दुआ में कितनी ताकत है। दुआ में इतनी ताकत है कि वो हमारे जो ऊपर नसीब लिखा होता है, जो अल्लाह ने हमारा नसीब लिखा होता है अल्लाह ने, उसको भी दुआ चेंज कर देते हैं। सो यू कैन इमेजिन कि कितनी ज़्यादा पावरफुल होती है ये दुआ।
سب دعا کریں، آپ اپنے لیے معافی مانگے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، مجھ سے غلطی ہو جاتی ہے، یا اللہ میں اپنے سارے گناہ لے کے تیرے پاس آیا ہوں، یا اللہ تو مجھے معاف کر دے میرے مولا، تو بے شک معاف کرنے والا ہے، تو پلیز مجھے معاف کر دے۔ آپ ایسے دعا کریں، آپ ایسے گڑ گڑائیں اللہ کے سامنے۔ اللہ کو اپنے بندے بہت پسند ہیں، بہت زیادہ۔ اللہ کہتے ہیں مجھے وہ لوگ سب سے زیادہ پسند ہیں جو گناہ کرنے کے بعد توبہ کرے۔ تو آپ بھی توبہ کر رہے ہو، آپ اس اسٹیج تک پہنچ گئے ہو، آپ کو ریئلائز ہو رہا ہے کہ آپ کو توبہ کرنا ہے، تو آپ کو توبہ کرنا ہے۔ اللہ کو بہت پسند ہے یہ بات۔ اللہ بہت پسند کرتا ہے ایسے بندوں کو جو توبہ کرے۔ اپنے گناہ لے جاؤ، اللہ کے سامنے رکھ دو، سرنڈر کر دو اپنے آپ کو۔ یا اللہ میرے سے گناہ ہو گیا ہے، میں معافی چاہتا ہوں، میں دوبارہ نہیں لوٹنا چاہتا، پلیز مجھے اپنے قریب کر لے۔ آپ چاہیے جیسے دعا مانگے، ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ کو ایسے ہی دعا مانگنی ہے۔ آپ نے جو غلطی کی ہے آپ کو پتہ ہے، تو آپ پلیز دعا مانگے۔ آپ دعا مانگے اپنے لیے، اپنی بہتری کے لیے، اپنی گناہوں کی معافی کے لیے۔ یا اللہ مجھے عذاب قبر سے بچا، یا اللہ ہم سب کو عذاب قبر سے بچا، ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما یا میرے رب۔ ایسے کر کے آپ دعا مانگے، ضروری نہیں کہ دعا فارمل ہو، آپ کیسے بھی دعا مانگ سکتے ہیں۔ دعا از دعا، ایسا نہیں ہے کہ اب جیسے میں مانگ رہی ہوں ویسے آپ کو دعا مانگنی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کی غلطی ہے، آپ کو پتہ ہے آپ نے کیا کیا ہے، آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کیوں واپس آ رہے ہو اللہ کے پاس، آپ کا دل اللہ کو چاہتا ہے، تو آپ دعا مانگے۔ دعا مانگنے والے انسان اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، بہت زیادہ۔ اور جو آپ کا نیکسٹ اسٹیپ ہوگا وہ آپ کا ہوگا لونلینس لنک۔ آپ کو اللہ سے کنیکٹ ہونا ہے۔ آپ کو جب بھی یہ لوگ اگنور کریں، جب بھی یہ دنیا اگنور کرے، آپ کا رب تو ہے ہی آپ کے پاس، وہ جج نہیں کرتا، وہ کبھی جج نہیں کرتا۔ لوگوں سے باتیں کر کے ہمیں سکون نہیں ملتی، لوگوں سے پرابلم شیئر کر کے ہمیں سکون نہیں ملتا، بلکہ اگر فیوچر میں اگر آگے چل کر کچھ ہو جائے تو ایز اے ویپن ہمارے لیے یوز کرتے ہیں۔ لیکن اللہ تو ہمارے گناہوں کو چھپاتا ہے، آپ خود جانتے ہیں آپ نے کیا گناہ کیا، اللہ نے کیا چھپایا ہوا ہے۔ you know everything about yourself. سو آپ کو اللہ کے ساتھ کنیکشن بنانا ہے۔ کنیکشن از ویری امپورٹنٹ۔ اگر آپ کو لگے کہ یہ دنیا مجھے ہرٹ کر رہی ہے، یہ دنیا مجھے اگنور کر رہی ہے، پلیز گو ٹو یور اللہ۔ اللہ از آلویز there for you، always there for you. اینڈ ٹرسٹ می، جب آپ اللہ سے باتیں کرو گے تو اللہ آپ کو کبھی جج نہیں کرے گا، اللہ آپ کو سمجھے گا، اللہ آپ کے کسی ایک آنسو کو بھی ضائع نہیں جانے دے گا۔ وہ اللہ ہے، وہ ہم سب کا مالک ہے، وہ ہم سبھی کو جانتا ہے، وہ کبھی بھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ سو آپ کو کبھی بھی ایسے لونلینس فیل ہو تو آپ جائیں، مصلی بچھائیں، 2 رکعت نفل پڑھیں، اللہ سے باتیں کریں، تہجد پڑھیں۔ دیکھیں آپ بگنر ہے تو تہجد پڑھنا آپ کے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہوگا، ایز یو وش، کیونکہ آفٹر آل وہ سب چیزیں آپ کی چوائس ہے، آپ تہجد پڑھ بھی سکتے ہو، نہیں بھی پڑھ سکتے ہو، لیکن آپ کو نماز لازمی پڑھنا ہے، نماز آپ کو قضا نہیں کرنا۔ آپ کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ کو نماز نہیں چھوڑنا ہے۔ آپ نماز نہیں چھوڑ سکتے کیونکہ وہ ہمارے پر فرض ہے اور آپ کو وہ پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ سو آپ اللہ کے ساتھ کنیکشن بنائیں اپنا۔ لوگوں سے، دنیا سے کنیکشن بنا کے کوئی فائدہ نہیں ہے، دنیا ٹیمپریری ہے، ہمیں لوٹ کر واپس اللہ کے پاس جانا ہے، ہم اللہ کی مخلوق ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، ہمیں اللہ کے پاس ہی جانا ہے۔ دیٹس اٹ۔ اور جو ہمارا لاسٹ اسٹیپ ہے اس میں آپ کو توکل رکھنا ہے۔ توکل آپ کو ٹرسٹ رکھنا پڑے گا اللہ کے اوپر، رکھنا پڑے گا نہیں، رکھنا ہے آپ کو۔ اس کے اوپر آپ کو ٹرسٹ نہیں ہے نا تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا۔
آپ سب کچھ اپنے سے صحیح نہیں کر سکتے کہ ہاں یہ چیز مجھ سے بگڑ گئی ہے، یہ میں صحیح کر لوں گا. نو، یو کانٹ فکس اٹ وداؤٹ اللہ. یو وانٹ اللہ ان ایوری تھنگ، ایوری سیکنڈ. یہ جو آپ کی سانسیں چل رہی ہیں نا، وہ اللہ کی دی ہوئی سانسیں ہیں. آپ ہر چیز فکس نہیں کر سکتے، اللہ کے بنا تو بالکل بھی نہیں. تو آپ کو نا بھروسہ رکھنا پڑے گا اللہ کے اوپر. یہ نہیں کہ آج یہ کر لیا آج وہ کر لیا، نہیں، ایسا نہیں کرنا ہے. بھروسہ رکھنا ہے آپ کو اللہ کے اوپر، توکل رکھنا ہے کہ ایسا ہے تو میرا اللہ ٹھیک کرے گا، ہو جائے گی وہ ٹھیک. آپ کو پورا میس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سب کچھ ٹھیک کرتے کرتے پورے اس میں الجھ جاتے ہو. یو میس اپ وتھ آل دیٹ اسٹف. ایسے کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اللہ ہے، وہ سنبھال لے گا. کبھی کچھ فیصلے اللہ پہ چھوڑ کر دیکھو، وہ جو کرتا ہے ہمیشہ اچھے کے لیے کرتا ہے. یو نو دیٹ. سو ہمارے یہاں سارے اسٹیپس کمپلیٹ ہوتے ہیں. اور اگر آپ یہ ویڈیو میری دیکھ رہے ہیں، سو اٹ از اے سائن فرام اللہ کہ آپ لیٹ نہیں ہو. آپ واپس اللہ کی طرف آ سکتے ہو. ایز اے بگنر آپ اللہ کی طرف آ سکتے ہو. آپ لیٹ نہیں ہوئے ہو. سو تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. If you loved my video, please like it, subscribe it and press the bell icon, کیونکہ ہم ایسی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آئیں گے. So keep supporting me. Thank you so much. السلام علیکم.